تمنائیں پوری فرمائیں، اے اللہ اس گاؤں کو خوب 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 ترقی عطا فرمائیں، اے اللہ اپنے پیارے محبوب کی پیدائش پاک کے صدقے میں، اپنے پیارے محبوب کے ماہ مبارک کے صدقے میں مولا تعالیٰ ان سب کو دونوں جہان کی نعمتیں عطا فرمائیں۔ سبحان، تو میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ فرید پاک میرے موبائل میں دو تین شہر اس مہینے کے حوالے سے، مبارک مہینے کے حوالے سے میں آپ تک پہنچا رہا ہوں، آئیے مل کر کر اپنے ارادے میں نیت کا بڑا دخل ہے۔ نیت کا نیت ہمیشہ اچھی کرو، نیت ہمیشہ کم کر پاؤ چاہے نہ کر پاؤ، نیت ہمیشہ ہی اچھا کرو، ہمیشہ کی نیت کو اچھا رکھو۔ یہ سوچ لو اے اللہ تعالیٰ کا میں تہجد پڑھوں گا، نہیں پڑھ پایا وہ الگ بات ہے، مگر آپ نے نیت کیا نیکی لکھ دی گئی۔ جب آپ نیت کریں گے نا تو اللہ راستہ پیدا فرمائے گا۔ جب درود پاک پڑھو تو نیت کرو اے اللہ میرے جتنے جاننے والے ہیں میں ان کو جانوں یا نہ جانوں اس درود کی برکت سے سب کو مالا مال۔ آمین، ایسی درود پاک ہوں یہ بتلا رہا ہے۔ کلام سنیے گا، آسمان ہے کا زمینوں کا بدن نہیں ہے، آپ بہت اچھے ہیں، ماشاءاللہ آ گئی ہے، آ گئی ہے، آ گئی ہے، آ گئی ہے، آ گئی ہے قبر کی مٹی میں طیبہ کی، مٹی میں تیبا کی
इश्क ने इश्क ने इश्क ने उनके गुलामों का कफन मान लिया, इश्क ने उनके ऐसा खुशबूदार है जलवा नबी की दीद, खुशबूदार है जलवा नबी की दीद का, बोलो सुभान अल्लाह। ऐसा खुशबूदार है देख पाया। तो आज भी जब जुलूस निकलता है तो देखने वाला देखता है, अल्लाह को मनाता है, और जिसके पास नूरे बसीरत नहीं, नूरे बसारत नहीं, वो देख करके भी नहीं देख पाता। क्या बात है, वाह। ऐसा खुशबूदार है, जिसने देखा जिसने देखा उसकी जाका पैरहन उसके दी का पैरहन